زندگی کے ہر پل کو خوشی سے بتاؤ، رونے کا ٹائم کہاں صرف مسکراؤ، چاہے یہ دنیا کہے پاگل آوارہ، بس یاد رکھنا زندگی نہ ملے گی دوبارہ۔ ہلو گائز، پلیز مجھے فالو کریں۔ قیمت پانی کی نہیں پیاس کی ہوتی ہے، قیمت موت کی نہیں سانس کی ہوتی ہے، پیار تو بہت کرتے ہیں دنیا میں، قیمت پیار کی نہیں وشواس کی ہوتی ہے۔ دل کی بات چھپانا نہیں آتا، کسی کا دل دکھانا نہیں آتا، آپ سوچتے ہیں کہ ہم بھول گئے آپ کو، لیکن کچھ دوستوں کو بھلانا نہیں آتا۔ یہ شاعری ان کے لیے جو مجھے ویڈیو پر لائک کمنٹ کرتے ہیں۔ سب کا کوئی علاج نہیں ہوتا، جو کبھی یقین کرتا وہ کبھی ناراض نہیں ہوتا، پوچھتے ہیں وہ ہم سے کتنا پیار کرتے ہو ہمیں، اب کیسے بتائیں ہم انہیں کہ محبت کا کوئی حساب نہیں ہوتا۔ کسی کو پیار کی سچائی مار ڈالے گی، کسی کو درد کی گہرائی مار ڈالے گی، بچھڑ کے محبت میں کوئی جی نہیں سکتا، جو بچ گیا اسے تنہائی مار ڈالے گی۔ ہر سپنا ساکار نہیں ہوتا، محبت کا کوئی آکار نہیں ہوتا، سب کچھ تو مل جاتا ہے اس دنیا میں، مگر دوبارہ کسی سے سچا پیار نہیں ہوتا۔ کسی کی اچھائی کا اتنا فائدہ مت اٹھاؤ کہ وہ برا بننے پر مجبور ہو جائے، یاد رکھنا دوستو برا ہمیشہ وہی ہوتا ہے جو پہلے اچھا بن کر ٹوٹ چکا ہو۔ ساحل پہ کھڑے کھڑے ہم نے شام کر دی، اپنا دل اور دنیا آپ کے نام کر دی، یہ بھی نہیں سوچا کہ کیسے کٹے گی زندگی، بنا سوچے سمجھے ہر خوشی آپ کے نام کر دی۔ ڈرتے ہیں آگ سے کہیں جل نہ جائیں، ڈرتے ہیں خواب سے کہیں ٹوٹ نہ جائیں، لیکن سب سے زیادہ ڈرتے ہیں آپ سے کہیں آپ ہمیں بھول نہ جائیں۔ دوستو پلیز ہمیں فالو کریں اور میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور کمنٹ۔ ہم بھی کبھی مسکرایا کرتے تھے، اجالے میں بھی شور مچایا کرتے تھے، اسی دیے نے جلا دیا میرے ہاتھوں کو، جس دیے کو ہم ہوا سے بچایا کرتے تھے۔ تاروں میں اکیلا چاند جگمگاتا ہے، مشکلوں میں اکیلا انسان ڈگمگاتا ہے، پیار ذرا سنبھل کے کرنا دوستو، کیونکہ کانٹوں میں ہی گلاب مسکراتا ہے۔ پیار میں کوئی دل توڑ دیتا ہے، دوستی میں کوئی بھروسہ توڑ دیتا ہے، زندگی جینا تو کوئی گلاب سے سیکھے، جو خود ٹوٹ کر دو دلوں کو جوڑ دیتا ہے۔ جان سے زیادہ چاہتے ہیں آپ کو، ہر خوشی سے زیادہ مانگتے ہیں آپ کو، آپ کو اگر کوئی کہے کہ پیار کی حد ہوتی ہے تو اس حد سے بھی زیادہ چاہتے ہیں آپ کو۔ نشہ محبت کا ہو یا شراب کا، ہوش تو دونوں میں ہی کھو جاتا ہے، فرق صرف اتنا ہے کہ شراب سلا دیتی ہے اور محبت رولا دیتی ہے۔ کاش تم شکر ہوتی کدے تو میٹھا بولتی، کاش تو ادرک ہوندا قسم تے تنے جی بھر کے کٹ کے اور ابلتے ہوئی چا میں گیر کے پی جاندی۔ ہاں پاس نہیں ہو پھر بھی تم سے پیار کرتے ہیں، دیکھ کر تصویر تمہاری تمہیں یاد کرتے ہیں، دل چاہتا ہے کہ تم پاس رہو ہمارے، پر ہر وقت تم سے ملنے کی فریاد کرتے ہیں۔